बाजार के अंदर मेडिसिन के हवाले से एक बड़े एतमाद का नाम है और ये सिलसिला इनके वालिद गिरामी से चल रहा है। तो अभी जो कि हमारा आज का जो मौजू है वो ये है कि जो अवाम की बदहाली है, इस वक्त लोग जो हैं, हमने जैसे सर्वे किया तो सख्त परेशानी का शिकार है महंगाई की वजह से। तो इस तरह आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि मेडिसिन भी जो है इंसानी जान बचाने वाली ये जो अद्वियात हैं इनकी कीमतें भी डबल ट्रबल हो गई। बिल्कुल बिल्कुल इसी तरह जी। और ये तो मेडिसिन का हालात तो ये हो गए कि ये जो 60% 70% से बहुत, मतलब जो 60-70% से ज्यादा इनकी अद्वियात की। और अभी जो ये हालात है कि आज अभी जो टेबलेट आती है उसका एक रेट होता है, कल आएगी उसको और रेट। अच्छा, पहले ये काम नहीं होता। अच्छा, पहले तो ये होता था कि हर आपका वो मिनिस्ट्री इम्प्रूव करती थी ना, साल 2 साल 3 साल या 5 साल के बाद मेडिसिन का रेट। अच्छा, अभी जो है वो आप दूसरे तीसरे दिन जब जिसकी मर्जी है बढ़ा देता है, जब जिसकी मर्जी है जो लगा देता है। बस ये अल्लाह पाक की रहम करे हमारे मुल्क पे। हमको ये कोई तजवीज़ आप देना चाहेंगे? एक सियासी बसीरत रखने वाले समाजी कारोबारी शख्सियत है माशाल्लाह आप। सर जी बस यही है कि इनके ऊपर चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। हाँ बिल्कुल। एक हमारी जो मैन्युफैक्चरर्स है ना, मैन्युफैक्चरिंग होती है, पॉलिसी होती है, उसके मुताबिक जो है वो रेट्स बनाते हैं, रेट देते हैं। उनको चाहिए कि इनको कंट्रोल रखें, हर चीज का रेट वो खुद उसको मेंटेन रखें, ताकि कम से कम मेडिसिन का रेट 2-3 साल 4 साल के बाद जाके वो अगर वो बढ़ता है तो बढ़े। ठीक। तो ये फसल भी है जी, हम तो दुआई कर सकते हैं। बिल्कुल जी। इस वक्त अवाम की जो परेशानी है वो महंगाई है, जिसमें अशियाए खुर्दोनोश और सबसे ज्यादा जो मेडिसिन है, क्योंकि ये इसमें इंसान बेबस भी होता है। अगर एक बंदे को फ्रूट का मसला है तो वो गुजारा कर लेगा, नहीं खाएगा गरीब आदमी, लेकिन अब मेडिसिन का ये इशू है कि ये तो लेनी है। तो हुकूमत पाकिस्तान को जो कि गुज़श्ता कुछ सालों से इन्होंने इस चीज को ऊपर जो है, जैसे इन्होंने बताया कि 60 से 70% जो है अद्वियात महंगी हुई हैं, उसका बराह रास्त असर जो है वो गरीब आदमी पर पड़ा है। तो हुकूमत को इस्लाह व अहवाल का ही मुतालबा किया जाता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आपसे ये पूछना चाहूँगा कि इस वक्त बाजार की क्या पोजीशन है महंगाई के हवाले से और मौजूदा किस किस्म के हालात आप देख रहे हैं? शाह साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रमज़ान का महीना है, मतलब इसमें लोगों में पहला उसका हश्र है, तो आपने भी देखा होगा कि महंगाई जो है वो जोरों पे है ना। आम आदमी की कुव्वत खरीद से मतलब ज़्यादा महंगाई है। कोई आदमी भी मतलब कुछ चीज़ अपने बच्चों के लिए लेके नहीं जा सकता, बिल्कुल जूस फ्रूट हो गया, सब्जी होगी, मतलब बाकी और पहनने की अशिया हो गई। तो इसमें चाहिए कि मतलब हमारी गवर्नमेंट को भी चाहिए कि वो गरीब लोगों के लिए मतलब खुसूसी इन पे मतलब नज़र रखे, ताकि मतलब महंगाई ज़्यादा ना हो और आम आदमी भी अपने बच्चों के लिए, अपने रोज़े के लिए मतलब ये चीज़ें मतलब खरीद सके ना। नहीं, अभी महंगाई जो इंतजामिया के जो छापे वगैरह पड़ रहे हैं, बाजार के जो उनका विजिट होता है, आप क्या समझते हैं कि उसमें ज्यादा कसूरवार दुकानदार हैं, मैन्युफैक्चरर हैं, होलसेलर हैं, कि इंतजामिया को जो है प्राइस को कंट्रोल करने के लिए किस तरफ रुख करना चाहिए? एक्चुअली इंतजामिया जो है मतलब रोजाना छापे मार रही है, वो अपनी तनदेही से अपनी फराइज जो है वो अंजाम दे रही है, लेकिन मेरे ख्याल में सबसे बड़ा जो है मतलब जिसका कसूर है वो मैन्युफैक्चरर है। महंगे दामों में जब उससे मतलब आदमी खरीदता है, दूसरा फिर उससे मतलब आगे वो जो बेचने वाले होते हैं, जो रिटेलर होता है, उसके तो 10, 20, 50 रुपए होते हैं, मतलब वो तो इतने ज्यादा नहीं लेता। ज्यादा जो है मतलब ये बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर जो हैं या जखीरा अंदोज मतलब स्टॉकिस्ट जो हैं वो पैसे कमाते हैं। बहुत शुक्रिया। जी, दूसरे हमारे साथ दुकानदार हैं माशाल्लाह, काफ़ी अरसा से चकिया रोड मानसरा के अंदर बड़ी दयानतदारी के साथ कारोबार करते चले आ रहे हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि इस वक्त आपको क्या दिक्कत है, परेशानी है? हमें तो यही दिक्कत है ना कि देखिए पीछे से चीज़ें हमें महंगे दामों पे मिल रही हैं, तो इसकी वजह से फिर हमें भी चीज़ को थोड़ा मतलब अपना भी मतलब आपका तो हर चीज़ के साथ वही फर्ज करें जी कि ये बादाम है,
जी जी تو اس کے ساتھ آپ کے 10 روپے اگر یہ 1000 روپے کلو ہے تو آپ کا پرافٹ پھر بھی 10 روپے ہے, 500 روپے کلو ہے تو آپ کا پرافٹ پھر بھی 10 روپے ہے, 100 روپے کلو اگر یہ اوپر سے آ رہا ہے تو آپ کا پرافٹ پھر بھی 10 روپے ہے. یعنی یہ جو مینوفیکچررز ہیں, جو ہول سیلر ہیں, بڑے ڈیلرز ہیں, تو انتظامیہ کو اور پرائس کنٹرول مجسٹریٹ جو ہے اس کو اپنا رخ جو ہے وہ مین جو مارکیٹ ہے وہاں کرنا چاہیے. یہ جو چھوٹی چھوٹی دکانات ہیں یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگ محنت مشقت کرنے والے نوجوان ہیں یہ ہمارے ملک کی کریم ہے کہ اس وقت یہ اپنا ہاتھ میں اسلحہ لے کر چوری نہیں کر رہے ہیں, ڈکیتی نہیں کر رہے ہیں, بلکہ صبح سحری سے لے کر شام تک حق حلال کا رزق کما رہے ہیں. تو ہمارا جو وین ہے وہ انتظامیہ کے ساتھ جتنے بھی کنسرن ادارے ہیں ان کے ساتھ یہ ہے کہ ان لوگوں کو ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے اور بازار کے اندر ہر ممکن جو تاجروں کو, ریڑھی بانوں کو جو سہولیات حکومت دے سکتی ہے وہ ان کو دینا چاہیے کہ یہ بہت اچھے لوگ ہیں کہ جو رزق حلال کما کر, یہ کوئی کرمنل لوگ نہیں ہیں, یہ محنت کر کے کمانے والے لوگ ہیں. تو انتظامیہ جو ہے وہ فوکس کرے اس مارکیٹ پر جہاں سے مینوفیکچرر غیر معیاری چیز بھی آگے مارکیٹ میں بیچتے ہیں, اور جب وہ اوپر سے غیر معیاری چیز نہیں آئے گی تو آگے سے مارکیٹ میں کوئی مجال ہے کہ بیچے. تو بہت شکریہ. جی سر بالکل ان کو چاہیے. دیکھیں ہمیں تو جو چیزیں مہنگے داموں پہ مل رہی ہیں پھر آگے ہمیں بھی مطلب 10-20 روپے رکھنے پڑتے ہیں. ان کا کام ہے وہ جائیں ان سے پوچھیں کہ بھائی آپ کیوں اتنا مہنگا مطلب سب کچھ دے رہے ہیں نا. درست بات ہے. جی جی ہمیں جب مطلب مناسب ریٹ پہ ملیں گے تو پھر ہم بھی مناسب ریٹ پہ بہت لنڈا بازار میں موجود ہیں اور بڑے عرصہ دراز سے محنت مزدوری کر رہے ہیں. پرویز بھائی نام ہے, سنائیے کس طرح وقت گزر رہے ہیں, کیا حالات و واقعات ان کے نمی تازہ ہے؟ بس گزارا ہے جی, شکر. مطلب کاروبار پہلے ٹھیک ہے سا ہوں ٹھیک ہے, بس گزارا نالے میں آشا نہیں ہے. مطلب کس وجہ سے مہنگائی ہے, مال نہیں ہے, مال مہنگا ہے اور مہنگائی کی وجہ سے تو کو کوئی مطلب بچت نہیں, بچت نہیں ہے. اگر ہے بھی دے مطلب کیا میں کیا ہونا چاہیے تھی نظر میں کیا رائے ہے؟ سستائی ہونی چاہیے. اچھا بس سستائی ہونی چاہیے, مال سستا ہو, کھانا پینا کی چیزیں سستیاں ہوں. بزرگوں سناؤ کس طرح تو یہ کام کاروبار بس مزہ نہیں ہوئی, ٹائم اوکھا گزر رہا ہے, ٹائم نہیں پورا. اچھا نہیں لات نہیں ہے. کس وجہ تو مطلب ظاہر ہے اتنا عرصہ ہو گیا تو یہ کام کتنے عرصے تو کر رہے ہو؟ میرے 20 سال ہو گئے, 20 سال ہو گئے کام کرنا. اور مسائل زیادہ ہاں مسائل زیادہ, اور خرچہ ہی نہیں پورا ہوتا. ایک ٹائم روٹی کھانی ہے, 2 ٹائم تھا ملتی ہی نہیں, مہنگائی کی وجہ. مہنگائی وجہ. اچھا ہاں کام دون نہیں گزری ہے, نہیں کوئی معاملات ہونے. دیہڑ کتنی لگ جلتی ہے؟ دیہڑ بڑی 700-800 روپئے دیہڑ لگ جلتی ہے. بمشکل 700-800 بیچے ہے نا, اور 10 آدمی کھانا لے دکھے بن گئے. 150 روپے کلو آٹا ہے, 300 روپے کلو. حکومت تو واسطے کچھ بھی کسا حکومت نہ کیتا. ہاں کیتے آبادی جو کچھ کرتے نہ کھاتے نہیں کرتے. تو ہونے جی حکومت نئی بنی ہے مطلب ہوتا ہے نواز شہباز شریف وزیر اعظم بن گیا. اجن ایسا کوئی مفاد نہیں آئے, اس کو بھی نہیں آئے. اچھا اجن کوئی نہیں آئے, جس پر کچھ آئے تو پتہ لگتی ہے. بدل ٹھیک ہے. اچھا چلو جی اسی دعا کرتے اور تسا کوئی تھا یہ جگہ تھوڑا تسا لائی دے جی مطلب اتنا کوئی تنگ تو کوئی کر دی اسی انتظامیہ آندھی جلدی جان کوئی تنگ کر دیں بارہ کو خاص تنگ کوئی کرنا والا نہیں, میں اپنے غریبی کرتا. کمیٹی والے تنگ کر دیں, کمیٹی والے آنے تنگ کر دیں, کمیٹی والے ظاہر ہے جرمانہ کر چھوڑا جرمانہ نہیں کرنا چھوٹنا آتا ہے وہ روز. ٹھیک ہے جی. اچھا 5 روپے دار گجرانے کی ہوئی ہے. اچھا 5 روپے بریلی کی ہوئی ہے. کاروبار شکر الحمد. مہنگائی کا کوئی اثر ہے یا نہیں؟ مہنگائی کا رش ہے عرصے سے پوچھے. اچھا چیز مہنگی, آٹا مہنگا, پتی مہنگی, ڈالا مہنگا, سب کچھ مہنگا. اور جو ہے تسی تو بڑی محنت کش لوگ کو حق حلال دا رزق کماندے ہو, لیکن اتنا کمیٹی والے یا دیگر ادارے تنگ تے کر دو سن. کمیٹی والے تنگ کر دیں. اچھا ٹرافک والے تنگ کر دیں, پولیس والے تنگ کیا کر دیں, بڑے چاہ کے سر دن پھر نویں سے پھر جمعہ پہنے
ترمندے کرنے پیندے کیسا کام کرے جنڈے بھی آنو جڑی تو ریڑی لائی دی ہے سمجھ دیا کہ تسی بڑے نیک لوگ ہو جڑے محنت مشقت حق حلال دا کمانا واسطے تے کرتے دیو لیکن انتظامیہ ذرا تنگ کر رہی ہے تو پھٹے چاہ رہی ہے یا کوئی اس والے نال انتظامیہ بس ٹینشن نہیں کر رہی ہے سر مطلب ہے ابھی اپنا مڑی جو آنتے ہیں آن کے ٹینے تھا 5-10 روپے رکھ کے اپنا کام کرتے ہیں جی مطلب ٹینا پوچھو جتنے میں کچھ ٹینا یا کوئی بھی سبزی ہے جی جی مطلب پسند ہے وہ 5-10 روپے جی مہنگائی ہے سسپائی کافی لیکن میں یہ پوچھنا چاہنا کہ جی مہنگائی ہے سسپائی ہے وہ منڈی میں 5-10 روپے اس واسطے انتظامیہ کو نہ چھڑے تو 5-10 روپے ٹینڈے 100 روپے کلو 500 روپے کلو تو کلو 5-10 روپے کم کاروبار کا شکر اللہ کا مہنگائی ہے سسپائی ہے مہنگائی تو بہت ہے اس وجہ سے پھر لوگ کم چیز کے اندر کم کر اس بار مالٹا کس طرح درجن ہے مالٹا اگلے سال کے مطابق اس سال صحیح سستا ہے مطلب اس وقت کس طرح اس وقت 100 کا 1.5 درجن تو منڈی میں جو تقریباً تو درجن کس طرح پہنتا مجھے پڑا ہوا تقریباً ایسے سامنے 60 روپے درجن پڑا ہوا اٹھو کس طرح آنے 60 روپے درجن پڑا ہوا ہے مجھے خود کیا پہ بیچ رہا ہوں 100 کا 1.5 درجن 5-6 روپے درجن 5-6 روپے درجن ڈال دیتے اور ذرا کوئی انتظامیہ فوڈ والے محکمے کے آختے ہیں محکمہ تو ابھی تک تو پھٹے چھٹے چانن پھٹے تو چاند ہے لیکن روزے میں کسی نے بھی کوئی نہیں بولا اچھا روزے میں تنگ نہیں جب ہم سے کرے باقی جو چیز کو منڈی تو آن دے اس حساب سے اگر 5-10 روپے رکھ کے 10 روپے رکھ کے بیچتے مگر سستی ہوئی ہے یا مہنگی ہوئی اس کا تعلق منڈی نال ہے تو سنال نہیں تو اس لیے اپنی مزدوری ہے بہت شکریہ